سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سامعین کرام قدر الحمدللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نعرہ پاک خطب میں شاہکار کی سرزمین پر عالم اسلام کی عظیم روحانی شخصیت حضور قلندر دورہ ولی کامل آفتاب ملائک جناب صاحبزادہ حق خطیب حسین علی پاشا سرکار کا ذکر ہو چکے ہیں. ذرا ہاتھ اٹھا کے کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ. کہتے ہیں اللہ کا ولی ہوتا ہے جسے دیکھے تو خدا یاد آ جاتا ہے. دیکھے تاجدار مراوڑا کے چہرے سے نور نکل رہا ہے. ذرا ہاتھ اٹھا کے کہیے گا سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ سیال کوٹ کی سرزمین پہ یہ دنیا کے لا مناب ہاؤس والے چودھری جمیل اقبال سلیریا مبارکباد کے مستحق ہے. مبارکباد کے مستحق ہے کہ ایک مرتبہ پھر جلندر دورہ کے قدم سیال کوٹ کی سرزمین میں پڑ گئے ہیں. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اسٹیج والے جو ساتھی ہیں ایا بھائی کا حکم ملا ہے اب آپ تشریف رکھیں بیٹھ جائیں. جی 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 تمام احباب اسٹیج والے تشریف رکھیں بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں بھی بیٹھ جائیں. الحمدللہ میں خواتین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج بلاور شریف کی جو خواتین ہیں انہوں نے خواتین کی جانب بڑا اچھا نظام رکھا. انہیں خراج تحسین اور تمام احباب جو ہیں یہ بیٹھ جائیں بیٹھے تاکہ میں پروگرام کو لے کے آگے چلوں. حاضر محترم اب دیکھیں یہ گلبرگہ قلعہ کی سرزمین ہے جہاں جہاں نظر جا رہی ہے کلندر دورہ کے غلام نظر آ رہے ہیں جدھر نظر جاتی ہے. اور یہ مرد درویش جس سرزمین پہ قدم رکھے جس سرزمین پہ قدم رکھتا ہے وہ عرب امارات کی سرزمین ہو وہ یورپ کی سرزمین ہو وہ لندن کی سرزمین ہو جہاں کلندر دورہ جب اگر ہوتے ہیں وہاں عاشقوں کا سمندر آ جاتا ہے. عاشقان مصطفیٰ کا ایک ہجوم ہوتا ہے ٹھاٹے ماتا وہ سمندر ہے. الحمدللہ جدھر نگاہ جا رہی ہے بلاوڑا شریف کے تاجدار کے متوالے نظر آ رہے ہیں. بلاوڑا شریف کے تاجدار کے محبت چاہنے والے نظر آ رہے ہیں. میں اب آپ کو گزارش کروں گا اسٹیج والے بھی جو بھی دلاور صاحب کا ساتھ تشریف فرما ہے میں انہیں بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. تمام احباب سے گزارش ہے اسٹیج والے بھی بیٹھ جائیں تاکہ میں پروگرام کو لے کے آگے چلوں. اور حاضر نگرانی قدر اے آر وائی ٹی وی کے سارے ناظرین وہ بھی مبارکباد کے مستحق ہیں کہ وہ بھی زیارت کر رہے ہیں ہمارے درمیان وہ ولی کامل جچا فرما ہے جنہیں خالق کائنات نے ایسا نوازا ہے ایسا نوازا ہے کہ 19-20 سال ہو گئے تھے آپ کبھی رات کو سوئے نہیں کبھی رات کو نہیں سوئے 20 سال سے آپ کا یہ معمول ہے ساری رات اللہ اور اللہ کے رسول کے ذکر میں رہتے ہیں. رب نے ایسا فیض دیا ہے جدھر کلندر دورہ نظر کرتے ہیں شفا کا دریا رواں ہو جاتا ہے شفا کا دریا رواں ہو جاتا ہے. یہ راتوں کا جاگنا آپ کا ہے یہ راتوں کی عبادت ہے یہ راتوں کا زہد و تقویٰ ہے یہ راتوں کی بندگی ہے. ساری رات اللہ کی بارگاہ میں اللہ اللہ کرتے ہیں قرآن سے تعلق جوڑ کے رکھا ہے. جب راتوں کا جاگنا ہے تو پھر رب کا کرم دیکھیں کلندر دورہ جس کو بھی دم کرتے ہیں وہ لا علاج مرض والا آتا ہے کلندر دورہ کی نگاہ میں آتا ہے رب اسے بھی شفا عطا کر دیتا ہے. دیکھیں یہ بات یاد رکھیں قرآن نے خود کہہ دیا والنزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اس قرآن کے اندر مومنین کے لیے شفا بھی ہے اور رحمت بھی ہے. تو قرآن سے تعلق کلندر دورہ نے جوڑا ہے. کلندر دورہ ساری رات اللہ کی بارگاہ میں عبادت کرتے ہیں. اور میں آپ نے بھی کئی مرتبہ اس کا اظہار کیا اپنی خودنمائی کے لیے نہیں اس لیے کہ آپ لوگوں کے اندر بھی جذبہ پیدا ہو. 20 سال سے آپ ہر رات اللہ کی بارگاہ میں عبادت کرتے ہیں.
ریاست کرتے ہیں سخن و تقویٰ اور جناب اللزین جبیت اللہ بربہم سجدن قیامہ پہ عمل کرتے ہیں تتجافہ جنوبہم عن المضاجی یدعون ربہم اپنا پہلو بستر پر نہیں لگاتے رب کو یاد کرتے ہیں پھر صلہ کیا ملتا ہے صلہ کیا ملتا ہے قربان جاؤں پھر اللہ کا ولی اللہ کے نور سے دیکھتا ہے جدھر پھر کلندر دورہ کی وجہ ہو جاتی ہے خالق کائنات ظاہر اور باطن کی ساری بیماریاں دور کر دیتا ہے میں نے نعت خواں ادا دینی ہے اور ایک کلام بھی میں نے پڑھنا تھا اور میں چاہتا شہی باب سبات کرے اس کے بعد انشاءاللہ سیدہ زہرا تجربہ طاہرہ کے بارگاہ اقدس میں میں نے ایک کلام پیش کرنا ہے اور انشاءاللہ آپ سنیں گے. میں پھر جناب قبلہ چودھری جبید اقبال صاحب میرے ساتھ دعا فرما ہے. الحمدللہ پاکستان میں ہوں تو یہاں میں آپ کی نوکری مدینہ پاک میں ہوں ان کی مدینہ پاک کی محافل میں میری شرکت رہی نوکری رہی مدینہ پاک میں ہو تو وہاں بھی حضور کی نوکری جبیت میں ہو تو وہاں بھی حضور کی نوکری ان کا ترہ امتیاز اور ان کی پہچان جو ہے میرے آقا کا ذکر ہے. کلندر دورہ کتنی کرم نوازی ہے کہ حاجی جبیت صاحب کلندر دورہ کی نظر میں ہے. حاضر محترم اسٹیج سلامت رکھے اللہ آپ کو برکت اور رحمتوں سے نوازے. تمام ہم بیٹھ جائیں. آپ مرد حضرات سے میں اپنی بیٹیوں بہنوں عورتوں کو سلام پیش کرتا ہوں. انہوں نے آج نظم کا حق ادا کر دیا اور برابرہ کی جو خادمین ہیں آپ بھی بڑے پیارے ہیں سر کے تاج ہیں لیکن آج بیٹیاں جو ہیں برابرہ شریف کی وہ نمبر میں گئی ہیں. انہوں نے ایسے کنٹرول کر رکھا ہے. میں اپنی بیٹیوں کے لیے دعا دیتا ہوں جلندر دورہ کی نظر ہو جائے سیدہ فاطمہ زہرا کی چادر کا سایہ میں ساری بیٹیوں پہ آ جائے. حاضر گرامی قدر میں انتہائی محبت کے ساتھ دعوت نہ دے رہا ہوں. عالم اسلام کی اس عظیم ہستی کو دعوت دے رہا ہوں اس عظیم شخصیت کو دعوت دے رہا ہوں جن کے رگوں میں خون خیر رسول دوڑ رہا ہے جو آل نبی ہے اور آل علی ہے. قربان جاؤں یہ اہل بیت طہارہ کے شہزادے ہیں مگر کیا کہنے کیا جادو ہے کلندر دورہ کا کہ اہل بیت بھی جناب کلندر دورہ کے گل گا رہے ہیں جناب ان کی شان بیان کر رہے ہیں. اور حضور کی شاہ جی سرکار جو ہے سید الطاف شاہ کاظمی یہ وہ ہستی ہے ہم سب کے استاد ہیں ہمارے سروں کے تاج ہیں. الحمدللہ یہ پوری دنیا کے اندر ان کا حوالہ حضور کا ذکر ہے اور کلندر دورہ کی خاص نظر کرم ہے. میں انتہائی ادب کے ساتھ عالم اسلام کے عظیم ثنا خان دنیا ناز کے نیچر تابہ فخر نعت خوان آل پاکستان آل نبی اولاد علی جناب قبلہ سید الطاف شاہ صف کاظمی دامت برکاتہ القدسیہ ان سے گزارش کروں گا وہ ہدایہ ناز پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے. اور یہ بات یاد رکھیں قبلہ شاہ جی بھی گواہ ہے میں بھی گواہ ہوں پوری دنیا گواہ ہے میڈیا کے ذریعے. پچھلے مہینے حضور قبلہ ارمن مہاراج میں تشریف لے گئے شارجہ کے اندر نفل نعت ہوئی پوری دنیا عرب کے اندر دنیا عرب کی تاریخ گواہ ہے اتنا بڑا اجتماع عرب اہل عرب نے نہیں دیکھا جتنا بڑا اجتماع شارجہ کی سرزمین میں کلندر دورہ نے قدم رکھا جدھر دیکھتے تھے عاشقوں کا سر بلند رہتا تھا. جناب قبلہ الحاج سیدزادے آل نبی آل شعیب
استقبال کی نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نبی کا نام بلند کریں گے بیماریاں دور ہو جائیں گی، کوئی آدمی سے نہ رہے، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، دستگیر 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ورفعنا لک ذکرک صدق اللہ العظیم قابل سجد و شرف حضرت قبلہ صاحبزادہ اقطیب حسین علی بادشاہ صاحب دامت مبارک پر قدسیہ اور طاحت نگاہ یہاں عاشقان رسول کا جو ہجوم جس جہاں تک میری نظر پہنچ رہی ہے جن کو میں دیکھ رہا ہوں جن کو میں نہیں دیکھ رہا سرکار دیکھ رہے ہیں سب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں ابھی اسلام آباد سے سفر کر کے یہاں پہنچا ہوں اور تھکن بڑی تھی لیکن جب اس پنڈال میں پہنچا ہوں تو یقین مانیں کہ اتنے عاشقان رسول کا ہجوم دیکھ کے اپنی بہنیں یہاں بیٹھی ہوئی ہیں اس رات کے پچھلے پیر جب دو بجنے والے ہیں یہ کون سا مقناطیس ہے جو آپ کو کھینچ کے حضرت حسین علی بادشاہ کے ساتھ جتنے جوڑ دیا ہے یہ نسبت رسول کا مقناطیس ہے میں حیران ہو رہا تھا ابھی قاری یونس صاحب فرما رہے تھے شارجہ کی محفل کا ذکر کر رہے تھے الحمدللہ قاری یونس صاحب بھی وہاں موجود تھے میں بھی وہاں موجود تھا میں نہیں سمجھ سکا کہ اتنا بڑا اللہ کی مخلوق کا ہجوم جو شارجہ میں ہم نے ختم نبوت عالمی ختم نبوت کانفرنس میں دیکھا میں یہ سوچنے پہ مجبور ہوا کہ یہ کون سی ایسی قوت ہے جو کشا کشا کھینچ کے لے آتی ہے ان کو حضرت صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ کے ساتھ میں وہاں بھی دیکھا الحمدللہ ہزاروں لوگ بہت مدت سے میں بھی جا رہا ہوں دبئی میں یو اے ای میں محافل کرنے کے لیے لیکن یقین مانے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ میں خوش آمد کرنے والا نہیں ہوں لیکن جو جس کا حق ہے اس حق کا اعلان نہ کرنا یہ بخل ہوتا ہے اور اتنا بڑا اجتماع وہاں بھی اور آج سیالکوٹ کی اس سرزمین پہ گناہ کلاں میں عاشقان رسول کا اتنا بڑا ہجوم جن دوستوں نے میں تو ان کے نام نہیں جانتا جنہوں نے یہ محفل سجائی ہے لیکن رسول اللہ ان کے نام سب کے جانتے ہیں حضور جہاں جتنے نیچے بیٹھے ہیں آپ کو بھی جانتے ہیں جو پیچھے کھڑے ہیں سب کو جانتے ہیں اور حضرت خطیب حسین علی بادشاہ صاحب کے چاہنے والے ان کے پیار کرنے والوں کا ایک سمندر یہاں پہ موجود ہے مجھے حکم دیا گیا ہے جناب ملک آصف صاحب کی طرف میں سے اپنی حاضری پیش کروں گا بھائی ایاب کی طرف سے مل کے آپ کے درود و سلام کی صدا بتائے گی کہ آپ کتنی محبت سے یہاں رسول اللہ کا ذکر سننے کے لیے آئے ہوئے ہیں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم صلی اللہ علیہ کہیا یا رسول اللہ وسلم کہیا حبیب اللہ جو آستا
قسم خدا کی وہ دنیا پہ چھائے بیٹھے ہیں، قسم خدا کی وہ دنیا پہ چھائے سب خدا کی وہ دنیا پہ چھائے بیٹھے ہیں، اور نصیب اپنے وہ کلام، اپنے لکھے ہوئے وہ کلام الحمدللہ پوری دنیا میں پڑھے جا رہے ہیں، اور سرکار قلندر دوران کو پسند ہے، ہمیشہ وہی کلام پیش کرتے ہیں جب آپ کی محفل آپ کی صدارت ہوتی ہے. آئیے حکم کے مطابق اپنے لکھے ہوئے ان کلاموں کا چند سچے جو ہے تو کہہ دے سبحان اللہ. وہ خاک مگر لال میں انوار سے نسبتیں